شوق فیسٹیول کے پہلے روز اتفاق سپورٹس کلب کی جانب سے محفم کا اہتمام کیا گیا. آئیں محفم کا یہ خوبصورت تہوار دیکھتے ہیں. بہت مزہ آ رہا ہے جی. بہت ایکسائٹنگ ایونٹ ہے اور اس طرح کا ایونٹ ہم نے دیکھا نہیں ہے, بہت کم دیکھا ہے. بہت فن ہے, یہ بڑا منفرد ہے. خاص طور پر اتفاق اسپورٹس کلب کے جو دوست احباب وہاں سے مشعل بردار ریلی کے ہمراہ ہائی اسکول سے یہاں تک آئے ہیں. یہ تقریباً تناور درخت بن چکا ہے اور اب موسم سرما میں بھی لوگ بلتستان آئیں گے. جو جہاد کا سیزن صرف دو مہینے پر مشتمل تھا, اب اس کو ایکسٹینڈ کر کے تقریباً بارہ
Yeah!